मैं पेट्रोल पंप पे रुका, पेट्रोल पंप पे बड़ा लंबा सफर था तो थक गया। तो बच्चे ने एक जगह गाड़ी रोक दी तो मैंने कहा जरा टांगे खोलता हूं। बाहर निकला तो अब वो पेट्रोल पंप वाला रसीद बना रहा था। कोई आदमी ना गैलन में और बोतल में पेट्रोल डलवाने आया हुआ था तो वो रसीद बनवा रहा था। तो पेट्रोल पंप वाला कहने लगा कि रसीद तेरी मर्जी की बनानी है कि मालिकों की मर्जी की, उसको कह रहा था। तो वो कहने लगा नहीं मेरी मर्जी की बनाओ, मालिक बड़ा जुल्म करते हैं, तो मेरी मर्जी की बनाओ। तो अब वो मेरे कानों में आवाज़ गई तो मैं उसके करीब गया। हालांकि बेचारे के कपड़े सारे ग्रीस से भरे हुए थे, हाथ भी सारे उलझे हुए थे। तो मैंने उसे कहा कि यार एक बात बता, अगर मालिक जालिम होगा तो तू भी जालिम हो जाएगा। तो इस वक्त तो वो मजलूम है, तू जालिम है, इसलिए कि उसने तुझे पूरे पैसे दे के भेजा है, तू यहाँ गलत बिल बनवा रहा है। तो नीचे से ये काम शुरू होता है तो ऊपर तक चलता है, ऊपर तक। हजरत हबीबी अजमी रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में एक शख्स आया करता था। तो उसकी एक ही बेटी थी, जवान 20 साल उम्र थी, तो बच्ची दोनों टांगों से माजूर थी। बड़ा उसके पास माल था, बड़ी दौलत थी। और बस ये मैंने एक बात शुरू में की है कि ख्वाहिशात कम रखेंगे तो रिस्क हलाल होगा। और अगर इरादा होगा ना कि जब मैं जाऊं इस्लामाबाद तो वहाँ भी मेरा अपना ही मकान हो, और जब मैं मैनचेस्टर एयरपोर्ट पे उतरूं तो वहाँ भी मेरी अपनी गाड़ी पहुंची हो, और जब दुबई के एयरपोर्ट पे गाड़ी लैंड करे तो वहाँ भी बस अपनी। ये चक्कर है, ये इस चक्कर से इंसान चक्कर में रहता है, निकल नहीं पाता। और ये हाल में मजीद की दौड़ है। आपने सुना होगा देहातों में माहौल होता था कि जब कोई आदमी परदेश जाता था तो वो कहा करता था कि मैं जा रहा हूँ सऊदी अरब, 2-4 साल लगा के वापस आऊंगा, फिर यहीं कोई काम करूंगा। फिर वो 2-4 साल लगाने गया है और 40-35 साल हो गए वापस आया नहीं। इसलिए कि जिस घर में पहले 10,000 से गुजारा होता था वहां अब 1.5 लाख से भी नहीं हो रहा। ख्वाहिशात बढ़ गई है ना, वुसअत आ गई। हजरत हबीबी अजमी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में वो अक्सर आता था तो आप उसको बदलने की कोशिश करते थे। हमारे तो बड़े बड़े घराने रहते हैं। कई दफ़ा अपने आप पे भी बड़ा अफसोस करता हूँ कि इस शख्स की दोस्ती को ज़माना गुजर गया है पर इसने हम इसको बदल नहीं सके। कमज़ोर है ना जी, तासीर भी थोड़ी है, तो कई दफ़ा अपने ऊपर तकलीफ़ होती है कि इसको असर ही नहीं हो सका। तो वो अक्सर आता तो आप उसको कहते हैं कि मियाँ बदल जाए कि तो तेरी बेटी है वो भी माजूर है बचपन से, इतनी दौलत कहाँ ले जाएगा। एक दिन सवेरे सवेरे आ गया, आपने फरमाया कैसे आए हो, तो रो पड़ा। कहने लगा हुजूर आज बदल गया हूँ, मुझे तौबा करा दे। फरमाया क्या हुआ। कहने लगा कि 14-15 साल का मजदूर बच्चा मिला है और मुझे बदल गया। पीर बच्चा नहीं कहा, शहजादा नहीं, साहबजादा नहीं, क्या कहा बोलिए। आप असल में अमीर लोग हैं ना इसलिए नहीं बोल रहे, मजदूर होते तो बोल पड़ते। कौन बच्चा जी? अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मजदूर यानी मजदूर भी दीनी इनकलाब बर्पा कर सकता है, ताजर भी दीनी इनकलाब बर्पा कर सकता है, हो सकता है। 14-15 साल का मजदूर बच्चा। आपने फरमाया हुआ क्या? तो वो कहने लगा हजरत जी कल ना मैं बाजार से मैंने 10 किलो मछली खरीद ली, कुछ और सामान भी खरीद लिया, तो मुझे घर जाना था, गर्मी बड़ी सख्त थी तो इतना सामान उठा नहीं सकता था। तो मैं चौक में गया जहाँ मजदूर बैठते हैं, तो उनमें एक 14-15 साल का बच्चा नजर आया, उसके चेहरे पर रोशनी बड़ी ज्यादा थी। मैंने कहा जिसको काम देता हूँ, तो मैंने कहा बेटे मजदूरी करोगे? क्या करूँगा। मैंने कहा इतना सामान है, फलां मोहल्ले की फलां गली में पहुंचाना है, तो कितने पैसे लोगे? तो उसने कहा 3 दिनार। सौदा तय हो गया। उसने सामान उठाया, मेरे साथ चलने लगा। जोहर की अजान हो गई रास्ते में। कहने लगा चाचा अगर इजाजत हो तो नमाज पढ़ लूं। कहते मैं एक जगह बैठ गया और वो नमाज पढ़ने चला गया। किस कदर वो आदमी कम नसीब है कि जो अजान हो तो मस्जिद वाली गली में बैठा हो और मस्जिद जाने की तौफीक ना हो। कहा जनाब मैं बाहर बैठ गया, वो नमाज पढ़ने लगा। बाकी लोग देर से आए, वो नमाज पढ़ के जल्दी लौट आया। तो मैंने कहा बेटे जल्दी आ गए हो? कहने लगा चाचा मैंने नफल छोड़ दिए हैं, बाद में पढ़ लूंगा। आप कहेंगे ना कहे कि काम चोर है। यानी मजदूर को तो ये ऐसा नहीं ना करना चाहिए, कभी इधर निकल जाए तो कभी इधर निकल जाए।
تو میں نفل بعد میں پڑھ لوں گا۔ فرماتے ہیں کہ اب مجھے اس سے تھوڑی محبت ہو گئی اس عمل کے سبب سے، تو رستے میں جب وہ جا رہا تھا تو اسے پسینہ زیادہ آ گیا، شدید گرمی تھی، تو پسینہ جب زیادہ بڑھا تو میں نے کہا کہ بیٹا یہ تھوڑی دیر کے لیے مجھے دے دو، میں اٹھا لیتا ہوں۔ اس نے آنکھیں کھول کے میری طرف دیکھا، کہنے لگا چچا میں نے 3 دینار مزدوری طے کی ہے، اگر تھوڑا دیر آپ اٹھائیں گے نا تو پھر میں 3 پورے نہیں لوں گا، تھوڑے کم لوں گا، اس لیے کہ یہ طے ہوا تھا، یہ طے ہوا تھا، رزق کھانا ہے تو طیب کھانا ہے، حلال کھانا ہے۔ یہ بات تھوڑی ہے کہ کچھ کام آپ بھی کریں، نہیں آپ نے طے کر لیا، بات ختم ہو گئی۔ آپ نے جب ایک چیز کو طے کر لیا تو اس کے اندر آپ رہیں گے۔ یہاں تو بڑا عجیب ماحول ہے، لوگ سمجھتے ہی نہیں چیز کو، اس کے باوجود کہتے ہیں کہ سارا کچھ ٹھیک ہے جی، میرے جیسا تو آپ کو اچھا انسان ملے گا ہی نہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ اس کی ادائیں مجھے بڑی بھا گئی، میں اسے گھر لایا، دوپہر کا وقت تھا، رمضان کا مہینہ بھی نہیں تھا۔ میں نے نا گھر کے اندر سامان رکھا تو بیوی کو بتایا کہ بچہ بڑا نیک ہے، تو وہ کہنے لگی کہ دوپہر کا کھانا پک گیا، اسے کو روٹی کھا لے۔ تو میں نے اس کے ہاتھ میں 3 دینار رکھے، تو میں نے کہا بیٹے ایک بات مانو گے؟ تو کہنے لگا اب تو آپ کا نمک کھا لیا ہے، اصلہ نال یہ نیکی کریے تو نسلہ تاک نہیں بھول دے، ہاں بے اصلہ نال نیکی کریے تو پھول کنڈیاں نال تول دے۔ جو کسی ایک جگہ جا کے کبھی لنگر کھا لیتا ہے نا وہ بس پھر اس کا ہو جاتا ہے، پر شرط یہ ہے کہ اصلہ نال یہ نیکی کریے پھر وہ نسلہ تاک نہیں بھول دے، ہاں بے اصلہ نال نیکی کریے تو پھول کنڈیاں نال تول دے۔ تو میرے بھائی کہتے ہیں وہ کہنے لگا میں مانوں گا، تو میں نے کہا اس سے کہ بیٹے روٹی کھا لو، دوپہر کا کھانا پک گیا ہے۔ کہنے لگا نہیں شکریہ۔ میں نے پھر کہا تو نہیں شکریہ، تیسری دفعہ کہا تو کہنے لگا چچا محسوس نہ کرنا میں نہیں کھا سکتا، میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، روزے سے نفلی روزہ۔ فرماتے میرے وجود پر نا بجلیاں دوڑ گئیں۔ میں نے کہا پتر اس طرح کر، اب تو کیا کرے گا شام تک؟ تو کہنے لگا کچھ بھی نہیں، جس دن 3 دینار کما لیتا ہوں نا پھر باقی ٹائم مسجد میں بیٹھ کر یا قرآن پاک پڑھتا رہتا ہوں یا اپنے کریم رسول پر درود و سلام بھیجتا رہتا ہوں۔ وہ ختم ہو گئی۔ اب میرے رب رسول کے جو حقوق ہیں وہ میں نے پورے کرنے ہیں۔ یارو کچھ وقت بچایا کرو، دنیا داروں سے چھپ کے نا، چہرے پر پردہ ڈال کے، برقع اوڑھ کے کچھ وقت بچایا کرو جو رب کا ہو، رب کے رسول کا۔ مجھے لگا جی ختم ہو گیا، میں نے 3 دینار کما لیے، اب میں نا اکیلا بیٹھوں گا، قرآن پڑھوں گا، اپنے محبوب پر سلام پڑھوں گا۔ کہتے میں نے کہا پھر افطاری کر لو۔ کہنے لگا چاچا کر لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں، مسجد کا رستہ بتا دو میں شام کو لوٹوں گا۔ کہتے میں اسے مسجد چھوڑ آیا، پھر وہ رات میرے گھر میں آیا، افطار کی۔ میں نے اس کے گاؤں کا پتہ پوچھا تو ذرا دور تھا، میں نے کہا یہیں قیام کر لو۔ کہتے اس کو میں نے ڈرائنگ روم میں سلا دیا۔ 20 سال سے بیٹی معذور تھی، نہ کوئی حکیم نہ کوئی طبیب کوئی نہ چھوڑا تھا کہ اس کو شفا نہیں ہوتی تھی۔ کہتے بچی کو کھانا کھلانے گئے میں اور میاں بیوی، تو اس کو میاں بیوی ہم دونوں نے سنایا کہ آج بڑا نیک بچہ ہمارا مہمان ہے، بڑا نیک، بڑا پرہیزگار ہے۔ تو کہتے کھانا کھلا کے ہم لوٹ آئے، آدھی رات کا وقت ہوا تو ہمارے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی، پریشان ہو کے اٹھے، کون ہے؟ تو بیٹی کہنے لگی ابا دروازہ کھولنا، اور پریشان، پتر خیر ہے؟ کہتے ہیں دروازہ کھولنا تو بچی کی ٹانگیں بالکل ٹھیک ہے، کبھی دوڑ کے ادھر جاتی ہے کبھی دوڑ کے ادھر آتی ہے۔ تو کہا بیٹے یہ کیا ہوا؟ تو کہا ابا جی آپ نے کہا تھا نا کہ آج نیک آدمی ہمارا مہمان ہے، تو میں نے دعا مانگی کہ یا اللہ اگر وہ واقعی نیک ہے تو اس کے صدقے مجھے شفائی عطا کر دے، وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ۔ تو میں نے اس وسیلے سے دعا مانگی ہے تو ابھی لفظ پورے نہیں ہوئے، میری ٹانگوں میں حرارت پیدا ہوئی۔ کہتے ہم دوڑ کے گئے اور جا کے ڈرائنگ روم کا دروازہ کھولا تو دروازہ کھلا ہوا تھا، بستر خالی تھا، ایک خط چھوڑ گیا۔ کہنے لگا مجھے سمجھ آ گئی ہے، میری حقیقت کھل گئی ہے، لیکن اگر مجھ سے پیار ہوا ہے تو میرے پیچھے نہ بھاگنا، خدا کی بارگاہ میں جھک جانا اور محمد عربی کے غلام بن جانا۔ وہ آج کل تو رویہ ہے، پیر کا ہی طواف کرا لو تو پیر راضی ہو جاتا ہے، ورنہ وہ لوگ کرامت اپنی دکھاتے تھے، بیعت اپنی کراتے تھے، پر جھکاتے اللہ رسول کی بارگاہ میں۔
وہ تو اللہ رسول کی بارگاہ تک لے جانے کے لیے وسیلہ بن جاتا ہے، یہاں معیار نہیں۔ ہاں محبت شیخ، عقیدت شیخ حکم ہے، یہ معیار ہے، لیکن عقیدت اور محبت شیخ کا مطلب یہ ہے کہ جب عشق کے ساتھ آپ مرشد کی بارگاہ میں پہنچے تو اس کے منہ سے جب لفظ نکلے تو ڈائریکٹ اللہ رسول کی بارگاہ میں لے گئے۔ اس نے رب رسول کی بات بتلائی، کہتے ہیں بس جی مجھے تو وہ ایک مزدور تھا رزق حلال کھانے والا، مجھے تو وہی توبہ کرا گیا، میں توبہ کروں۔ اپنے رزق پر پابندی لگائیں، تھوڑا سا نا چیک کریں کہاں سے آتا ہے، تھوڑی غور کریں۔ یہ جو معیار ہے نا ہمارا کہ آنا چاہیے جدھر سے مرضی آئے، اب تو بیویاں گھروں میں خوفناک جملہ بولنے لگی ہیں، کہتے ہیں مجھے نہیں پتا آپ نے کہاں سے لانا ہے، لائیے، مجھے نہیں خبر، نا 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 یہ تیرے بچوں نے کھانا ہے نا۔ اور میرے رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا جو گوشت حرام سے پلے گا، جو گوشت جو وجود حرام سے پلے گا وہ جنت میں نہیں جائے گا، کہ پلا حرام سے۔ اور اس کے لیے نا ہمیں پی ایچ ڈی کرنے کی ضرورت نہیں کہ حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے۔